الرحمن الرحيم. آج تیسرے دن کا آغاز ہم کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں. اس لیے اے ایمان والو, تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا کرو. سب مل کے درود شریف پڑھ لو. پاکستان کا مطلب کیا, تیرا میرا رشتہ کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج تیسرے دن کا آغاز ہم کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں. اس لیے اے ایمان والو, تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا کرو. سب مل کے درود شریف پڑھ لو. پاکستان کا مطلب کیا, تیرا میرا رشتہ کیا؟